الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فعن أبي برزة الأسلمي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره فيما أفناه وعن علمه فيما فعل وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه وعن جسمه فيما أبلاه. حضرت ابو برزہ اسلمی رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ حدیث روایت ہے. ابو برزہ اسلمی رضی اللہ تعالی عنہ کا نام نضلہ ابن عبید، نضلہ ابن عبید، اور قبیلہ اسلم سے تعلق رکھتے ہیں. اسلمی قبیلہ اسلم سے تعلق رکھتے ہیں. فتح مکہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شریک تھے. ابو برزہ اسلمی رضی اللہ تعالی عنہ، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد یا اس کے بعد فتح مکہ کے بعد یہ بصرہ منتقل ہو گئے اور وہیں انتقال فرمایا بصرہ میں. 46 حدیثیں ان سے مروی ہیں ابو برزہ اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. بخاری مسلم دونوں میں ان کی حدیثیں ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے یہ بات سنی ہے کہ لا تزول قدم عبد یوم القیام حتی یسأل، قیامت کے دن بندے کے قدم میدان محشر سے نہیں ٹلیں گے. جو حساب و کتاب کے لیے اس کو کھڑا کیا جائے گا تو وہاں سے وہ ہٹ نہیں سکتا، یعنی جنت میں جا نہیں سکتا یہاں تک کہ اس سے یہ سوال نہ کر لیے جائیں جو آگے بتائے گئے ہیں. غور کیجئے کہ کیا حال ہوگا کہ اس کو حساب کے لیے پیش کیا جا رہا ہے. یومئذ تعرضون لا تخفى منکم خافیہ، پیش کیا جائے گا اللہ کی بارگاہ میں اور کوئی چیز مخفی اور چھپی ہوئی نہیں رہے گی، ساری چیزیں وہاں حاضر ہوں گی اور کتاب میں سب چیزیں لکھی ہوئی ہیں، وہ بھی ریکارڈ موجود ہے. مالی هذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة الا احصاها فوجدوا ما عملوا حاضرا، کہ اس کتاب کا تو معاملہ ہی عجیب ہے کہ یہ تو چھوٹی اور بڑی سب چیزیں بیان کر رہی ہے، جو بھی انہوں نے کیا ہوگا وہاں موجود ہوگا. تو فرمایا جا رہا ہے کہ وہ وہاں سے ہٹ نہیں سکتا میدان حساب سے، میدان حشر سے، جب تک کہ ان چیزوں کے بارے میں نہ پوچھ لیا جائے. بعض علماء نے فرمایا کہ ان لوگوں کا استثنا ہے اس میں جن کے بارے میں آیا ہے کہ وہ بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائیں گے. 70,000 فرمایا کہ 70,000 لوگ ہوں گے جن پر حساب کتاب نہیں ہوگا اور وہ خاص اللہ کے اوپر توکل رکھنے والے ہیں. الذین لا یرقون ولا یسترقون ولا یتطیرون وعلی ربہم یتوکلون، جو جھاڑ پھونک نہیں کرتے ہیں، نہ جھاڑ پھونک کرواتے ہیں اور نہ بدفالی لیتے ہیں اور نہ وہ آگ سے گرم کرنے کا علاج استعمال کرتے ہیں، ولا یتطیرون
اور وہ اللہ پر زیادہ توکل کرتے ہیں تو وہ بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائیں گے. تو علماء نے فرمایا ان کا معاملہ تو عجیب ہے, اور دوسرا ہے باقی لوگوں کے بارے میں یہ حدیث ہے. اس سے پوچھ لیا جائے اور جب وہ اس کا جواب دے دے گا, جب اس کا حساب ہو جائے گا, تب وہ آگے بڑھے گا. حتی یسأل عن عمرہ فیما افنا, پہلا سوال یہ کیا جائے گا کہ اپنی عمر کہاں فنا کی. عن عمرہ فیما افنا, اپنی عمر کہاں بتائی. انسان کی عمر کے بارے میں انسان غور کرے کہ کتنی عمر ہوتی ہے انسان کی. کوئی یقینی بات نہیں ہے, 60-70 سال کی عمر ہے, اور کچھ لوگ تو جوانی میں مر جاتے ہیں. تو انسان کا بچپنا کھیل کود میں گزر جاتا ہے, اور اس کی جوانی تفریح میں اور فیشن میں اور خواہشات میں اور زیب و زینت میں گزر جاتی ہے, اور اس کے بعد مال جمع کرنے میں اس کی عمر فنا ہو جاتی ہے. بڑھاپے میں فخر کرتا ہے اپنے مال اور اپنی اولاد پر, اس میں گزر جاتا ہے. لمبی لمبی تمناؤں میں عمر گزر جاتی ہے. عمر کیا ہے؟ یہ جو منٹ ہیں, اور منٹ سے گھنٹے بنتے ہیں, اور گھنٹوں سے دن بنتے ہیں, اور دنوں سے مہینے, مہینوں سے سال, یہی عمر ہے. تو انسان کو غور کرنا چاہیے, یہ عمر یہ ضائع نہیں کرنا چاہیے. یہ وقت بہت عزیز ہے. کسی نے کہا کہ یہ انما انت ایام, اے ابن آدم تم دنوں کا مجموعہ ہو, کئی دنوں کا مجموعہ ہو تم انسان. فَإِذَا ذَهَبَ يَوْمٌ ذَهَبَ بَعْضُكَ, جب ایک دن گزر گیا تو تمہارا ایک حصہ گزر گیا, سمجھ گو اتنا کٹ گیا. وہ کٹ نہیں رہا ہے لیکن یہی سمجھو. تو کسی نے فرمایا کہ من استوى يومه فهو مغبون, دو دن جس کے برابر ہو گئے وہ خسارے میں. کل ہم جتنا دین میں مقام رکھتے تھے, اللہ کے یہاں جتنا ہمارا قرب تھا, جتنا عمل تھا, آج بھی جتنا ہی رہے تو خسارے میں بڑھتے رہنا چاہیے. ہماری عمر میں جب ہم بڑھ رہے ہیں تو عمل بھی بڑھنا چاہیے, ورنہ تو اس کی برف کی سل ہے جو پگھل رہی ہے اور کوئی فائدہ نہیں اٹھایا جا رہا ہے. انسان سوچتا ہے بڑھ گیا, میں بڑھ گیا, وہ بڑھا نہیں ہے, گھٹ گیا. سوچتے نا کہ اتنا بڑا ہو گیا, وہ گھٹ گیا, یعنی اتنی عمر تھی اتنی کم تھی. تو بہت ہی اہم معاملہ ہے, یعنی منٹ منٹ کی قدر کرنا چاہیے. قیمت دم حیات کی تو دام دام لے, بہار ہو کہ خزاں ہر ایک سے تو کام لے. زندگی کے سانسوں کی قیمت تم ایک ایک اصول کرو. بہار ہو یا خزاں ہو, سردی ہو یا گرمی ہو, سب سے انسان کو کام لینا چاہیے. ورنہ انسان سوچتا ہے اب تو گرمی زیادہ ہے کیسے عمل کریں, سردی میں سوچتا ہے تو ٹھنڈ لگ رہی ہے کیسے عمل کریں. ہر وقت عمل میں لگے رہنا چاہیے انسان کو. قرآن مجید کی تلاوت کرتا رہے, اچھے کام میں مشغول رکھے اپنے آپ کو. جی هذا الوقت ان لم تقطعه الوقت كالسيف ان لم تقطعه يقطعك. ایک بزرگ نے فرمایا کہ وقت جو ہے تلوار کی طرح سے, اگر تم اس کو نہیں کاٹو گے اچھی طریقے سے یہ تمہیں کاٹ دے. کاٹے گا نا, وہ گزر جائے گا تو ہم کو کاٹ رہا ہے. اور اگر ہم نے اس کو صحیح جگہ استعمال کر لیا تو ہم نے اس سے فائدہ اٹھا لیا. تو عمر کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ فیما افنا, کہاں فنا کی. اللہ کی نافرمانیوں میں یہ اپنی عمر لگائی یا اللہ کی اطاعت میں اپنی عمر لگائی. ان عمره فیما افنا وان علمه ماذا فعل فيه او كما قال عليه. اور اپنے علم کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ اپنے علم پر کیا عمل کیا. آپ یہ کہیں گے یہ تو آپ کے بارے میں ہے مولانا صاحب, جو علماء لوگ ہیں ان کے بارے میں ہے. نہیں, ایسی بات نہیں ہے, سب کے لیے, ہر ایک شخص کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ یہ پوچھا جائے گا. میرا علم جتنا ہے وہ میرا علم, آپ کے پاس جو علم ہے وہ آپ کا علم. آپ کو معلوم ہے کہ نہیں نماز فرض ہے,
रोज़ा फ़र्ज़ है, ज़कात फ़र्ज़ है, हज फ़र्ज़ है, फिर आपने नमाज क्यों छोड़ी मालूम था तो? फिर आपने रोज़ा क्यों छोड़ा? जितनी मालूमात है आपको मालूम है सूद हराम है, सूद को क्यों इस्तेमाल किया? झूठ हराम है, चोरी हराम है, किसी का माल खाना हराम है, मीरास में अब दूसरे का हिस्सा दबाना हराम है, मेहर अपनी बीवी का अदा ना करना हराम है, ये बातें मालूम है कि नहीं आपको? तो मालूम है आपका इल्म। तो जो इल्म तुम्हें हासिल था उस पर अमल किया कि नहीं किया, इसके बारे में पूछा जाएगा इंसान से। इसलिए ये इल्म हुज्जत भी है, ये इल्म इंसान के लिए सिफारिशी भी बन सकता है, इंसान के खिलाफ हुज्जत भी बन सकता है। अगर इस पर अमल किया होगा, सिखाया होगा लोगों को, तो सिफारिश करेगा, नहीं तो हुज्जत करेगा, जानते थे फिर भी अमल नहीं किया। और तीसरी बात फरमाई, وَعَنْ مَالِهِ مِنْ أَيْنَ اكْتَسَبَهُ وَفِيمَ أَنْفَقَهُ، یہ تیسرا سوال ہوگا مال کے متعلق کہ کہاں سے کمایا تھا اور کہاں خرچ کیا۔ یہ بھی بڑا اہم سوال ہے، مال ہی تو انسان کی اہمیت والی چیز ہے بھی صحیح اور انسان ترجیح بھی دیتا ہے، تو کہاں سے کمایا تھا؟ حرام کام تو نہیں کیا تھا اس کو کمانے کے لیے، جھوٹ تو نہیں بولا تھا، خیانت تو نہیں کی تھی، ملاوٹ تو نہیں کی تھی، دھوکہ تو نہیں دیا تھا، کہاں سے کمایا تھا؟ یہ سوال ہوگا، جائز تھا یا ناجائز تھا، حلال تھا یا حرام تھا۔ بعض لوگ کہتے ہیں جہاں سے آئے جو آ جائے وہ حلال، تو یہ تو تمہارا یہ تو قول نہیں تھا ایسا۔ تو عن مالہ من عین اکتسبہ، کہاں سے جمع کیا تھا مال؟ مال اگر حرام ہے تو اس کو لینے کی کیا ضرورت ہے، یہ تو یہیں چھوڑ کر چلے جائیں گے۔ حرام اگر پورا کروڑوں روپیے کا آ رہا ہو تو وہ بے حیثیت ہے، سود کا پیسہ چاہے لاکھوں جمع ہو جائے وہ ہمارے لیے کوئی حیثیت نہیں رکھتا۔ تو کہاں سے کمایا تھا اور کہاں خرچ کیا، خرچ کہاں کیا؟ ایک ہی شادی میں دولت لوٹا دی، لاکھوں کی دولت لوٹا دی، ناجائز کاموں میں لوٹا دی، اپنے شوق پورے کرنے میں لوٹا دی، نیا نیا ماڈل لینے میں خرچ کر دی، اور اہل حقوق کے حقوق ضائع کر دیے۔ تو یہ سب مال کو صحیح جگہ پر خرچ کرنا یہ بھی بہت اہم بات ہے، کہ کیونکہ یہ مال بہت اہم چیز بھی ہے واقعی۔ جتنا ہے اللہ تعالیٰ نے حلال دیا ہے، اس کو صحیح جگہ پر استعمال کرے تو اللہ تعالیٰ کو راضی کر سکتا ہے، اور اس کو اگر غلط جگہ پر استعمال کیا تو اللہ تعالیٰ کو نارا ہو۔ وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمْ الَّتِي جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ قِيَامًا، مال اپنا بیوقوفوں کے ہاتھوں میں نہ دو، اس مال کو اللہ نے تمہاری زندگی کو تھامنے کا ذریعہ بنا، تو اس سے بہت بڑے بڑے خیر کے کام انجام پا سکتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو آدمیوں پر رشک کرنا چاہیے، ایک عالم پر جو علم پر عمل کر رہا ہو، دوسروں کو سکھا رہا ہو، اور ایک مالدار پر کہ اس کو دن رات اللہ کے راستے میں خرچ کر رہا۔ تو مال کہاں سے کمایا تھا، کہاں خرچ کیا۔ اور تیسری چیز ہے جسم ہی فیما ابلا، یہ جسم جو اللہ تعالیٰ نے دیا تھا اس کو کہاں کھلایا، اس کو کہاں کھلایا۔ تو کہیں تم نے بیڑی سگریٹ یا نشے میں شراب پی پی کر کے یہ صحت تو برباد نہیں کر دی، یا برے شوق میں ہی اپنی صحت برباد کر دی، یہ جسم ختم ہو گیا۔ بہت سارے لوگ اپنے آپ کو ضائع کرتے ہیں، تو یہ فلسفہ نہیں ہے اسلام میں کہ ہمارا جسم ہم جو چاہیں کریں، جہاں چاہیں استعمال۔ یہ جسم آپ کا نہیں ہے، یہ جان آپ کی نہیں ہے، یہ اللہ کی امانت ہے۔ یہ اگر آپ بیڑی سگریٹ کے ذریعے سے اپنی صحت برباد کر رہے ہیں، شراب کے ذریعے سے، افیون کے ذریعے سے، گانجے کے ذریعے سے، اور بھی دوسرے شوقوں میں اپنی صحت، اپنی آنکھیں برباد کر رہے ہیں، پورا جسم، ایک ایک آنکھ اگر کسی کی خراب ہو گئی غلط شوق سے، اور کان خراب ہو گیا وہ بھی پوچھا جائے گا تم نے اس کو غلط جگہ کیوں استعمال کیا تھا، اتنے موبائل کیوں دیکھے تم نے کہ آنکھیں تم نے برباد کر لی۔ تو اللہ کی قرآن شریف پڑھتے اس آنکھ کے ذریعے سے، یا اس آنکھ سے تم نے نا محرم کو تو نہیں دیکھا تھا،
इस कान से तुमने गीबत तो नहीं सुनी थी, जिस्म में भी कितनी चीजें हैं इंसान के पूरे जिस्म के, इन्ना समा वल बसरा वल फुआदा कुल्लू उलाइका काना अन्हु मसूला। कुरान शरीफ में है कि कान, आंख, दिल, इन सब के मुतालिक सवाल होगा। तो हर एक हाथ को कहाँ तुम कहाँ कहाँ ले गए थे, पाँव से कहाँ कहाँ चले थे तुम, तो एक एक चीज को इंसान को फूंक फूंक कर इस्तेमाल करना चाहिए अपने जिस्म की, एक एक चीज को। अल्लाह ताला ने कितनी नेमतें दी हैं इंसान को, अक्ल दी है, इस अक्ल से गलत स्कीमें बनाई थी और नाजायज काम किए थे इस अक्ल से, या इस अक्ल के जरिए से अल्लाह के कलमे को बुलंद करने के लिए अक्ल लगाई थी। अल्लाह ने कितनी इंसान को सलाहियतें दी हैं, अगर ये अपनी सलाहियतों का इस्तेमाल करे, क्या आपने देखा होगा आप जो सोचते हैं वो कर लेते हैं अगर पूरे उसमें लग जाए तो, कि जो मेरा मंसूबा था वो पूरा होगा। तो अगर इंसान इस अक्ल के जरिए और इस जिस्म के जरिए, इस जवानी के जरिए अगर अल्लाह के दीन के लिए इस्तेमाल कर ले तो फिर किस कदर खैर की बात है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इज़ा अरादा अल्लाहु बिअब्दिन खैरन इस्तअमलहू, कि जब बंदे के साथ अल्लाह खैर का मामला फरमाता है उसको इस्तेमाल कर लेता। पूछा गया, कैफा यस्तअमिलुहू, कैसे इस्तेमाल करता है, फरमाया, वफ़िक़ुहु लिअमलि ताआत हत्ता यमूत अला ज़ालिक, कि अल्लाह ताआत नेकी का करने की उसको तौफीक बख्श देता है और नेकियां करता रहता है, उसी पर उसका इंतकाल हो जाता है। तो हमें इन चारों सवालों को पेश नज़र रखना चाहिए और उस एतबार से हमें ज़िंदगी गुजारना चाहिए ताकि हमारा हिसाब आसानी से हो। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु सल्लम अला नबी व अला आलिहि व सहाबीहि अजमईन।